بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، آج کی ویڈیو کا جو ٹاپک ہے اس میں میں آپ کا کوئی سجیشن چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو ایک پراپر یو ایس میں موویز میں ایک پوری ویڈیو بنا کے دکھاؤں، مطلب فار ایگزامپل یہ دیکھیں جیسے کلاس روم کا یہ پورا ہے ویو بنا ہوا ہے ادھر، اس کے حساب سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو پراپر ایک پوری ویڈیو بنا کے دوں، وہ چاہے جس ٹائپ کی ہو، ایک جوک ہو یا جو بھی ہو، وہ پوری ایک ویڈیو ہو جس میں ایک آڈیو اسی ویڈیو میں بنا کے اس کے بعد اسے چار پانچ لوگوں کی آڈیو ہو، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپ کے وہ کریکٹر وہ آڈیو بول لیں، اس کے بعد جو ہے دوسرے نمبر پہ ہر طریقے کی دوسری اینیمیشن ہو اس میں، تو وہ پراپر اگر آپ چاہتے ہیں پلس کیمرہ اینیمیشن کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو سکھاؤں، تو میں نے ایک ڈسکرپشن میں ایک لنک دیا ہوا ویڈیو کا، وہ آپ ویڈیو دیکھیں، اور اگر وہ ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو میں اس لیول کی آپ کو ویڈیو پوری بنا کے دکھا سکتا ہوں اے ٹو زیڈ، جس سے آپ کا موویز جو ہے وہ بھی کلیئر ہو جائے گا پورا، اور نیکسٹ آپ خود بھی بہت ایزیلی کوئی بھی ویڈیو بنا سکتے ہیں۔ تو اگر تو آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں، وہ میرا سیکنڈ چینل ہے، ٹھیک ہے، اس پہ میں جوکس وغیرہ بنا کے اپلوڈ کرتا تھا پہلے، لیکن میں نے کچھ ٹائم پہلے کام چھوڑ دیا تھا، اب میں انشاءاللہ اس پہ پراپر کام کرنے والا ہوں۔ آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں، اگر آپ کو وہ اچھی لگے تو اس چینل کو بھی آپ سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں اس پہ نیکسٹ جو ہے جو چھوٹی چھوٹی ویڈیو بنا کے وہ اپلوڈ کرتا رہوں گا، آپ اگر اسے دیکھتے رہیں گے تو آپ کا کنسیپٹ بھی کلیئر ہو جائے گا کہ یہ سافٹ ویئر کس لیول پر کام کرتے ہیں۔ نیکسٹ مووی اسٹارم کی جو ویڈیو وہ میں بنا کے اس پہ چھوٹی چھوٹی اسٹوریز بچے کو بنا کے وہ میں اپلوڈ کرنے والا ہوں، تو وہ آپ دیکھ لیں وہ ویڈیو، اگر آپ کو یہ ویڈیو ٹھیک لگتی ہے تو ٹھیک ہے، میں اس لیول کی ویڈیو آپ کو یہاں پہ بنا کے ویڈیو میں دکھا سکتا ہوں، جس سے آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہو جائے گا اس سافٹ ویئر کے بارے میں۔ تو بس آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، آپ کا سجیشن چاہیے، اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ دیکھ لیں اس ویڈیو کو، ویڈیو کو دیکھ کے اگر اچھی لگے تو لائک بھی کر دیں، اور اگر تھوڑی زیادہ اچھی لگے تو کوئی کمنٹ بھی کر دیں نیچے، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد میں آپ کو موویز کی پوری جو پراپر ویڈیو ہے وہ بنا کے دکھاؤں گا۔ شکریہ۔